آج کی ویڈیو میں ہم یہودہ اسکریوتی کی زندگی کے ان تمام پہلوں پر سے پردہ اٹھائیں گے جن کے بارے میں آج تک آپ نے سنا نہیں بائبل مقدس میں اس کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے لیکن آج تک ہم اس کو جانتے ہی نہیں ایون پرانے اہدنامہ میں بھی جو ہے وہ اس کا ذکر ملتا ہے اس نے کیوں گرداری کی اس کے پیچھے ریزن کیا تھی اور بھی بہت سارے ایسے بھید جن سے آج تک آپ واقف نہیں ہوئے آج کی ویڈیو میں ان سب بے دوم پر سے ہم پردہ اٹھائیں گے اور اس کو جو ہے وہ آسان زبان میں سمجھیں گے میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کرے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلس کرتا ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور ویڈیو ویڈیو کی نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور آپ کے کمنٹس اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا اس بات کی نشاند ہی کرتے ہیں کہ آپ اس طرح کا اور کونٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں سو اگر آپ ہمیں فیس بک پر جوئن کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں فیس بک پیج کا لنک ڈال دیا جائے گا سو آپ وہاں پر جائیں اور اس لنک کو کلک کریں اور آپ ڈائریکٹ ہمارے پیج پر چلے جائیں گے ہمارے پیج کا نام پاسٹر نجم الناظر افیشل ہے سو so آپ ہمیں فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں سب سے پہلے حالانکہ یہودہ اسکریوتی جو ہے وہ یسر مسیح کے بارہ شگردوں میں شامل کیا گیا تھا بائبل مقدس کی جو معلومات ہیں جو شواہد ہیں یہ ظاہر کرتے ہیں وہ کبھی یسو پر ایمان لایا ہی نہیں کہ وہ خدا ہے ہو سکتا ہے کہ وہ یہ بھی یقین نہ رکھتا ہو کہ یسو مسیح ہے آج کی ویڈیو میں میں ایسے سوالات کا جواب دوں گا جو اس سے پہلے آپ نے نہ کبھی سوچے ہیں اور نہ کبھی آپ کے ذہن میں آئے ہیں یہودہ اسکریوتی کی گرداری کے بارے میں پانچ بائبل مقدس کی پیش گوئیاں جو کہ ہمیں حیران کر دیں گی سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یہودہ اسکریوتی کے بارے میں پرانے نامہ میں جو نبوتیں کی گئی ہیں وہ کون کون سی ہیں اور وہ کس کس طرح پوری ہوئی دعوت کا زبور ہے وان زبور اور اس کی نو آیت میں لکھا ہے بلکہ میرے دلی دوست نے جس پر مجھے بھروسہ تھا اور جو میری روٹی کھاتا تھا مجھ پر لات اٹھائی ہے یہ آیت سیدھی سیدھی یسول مسیح کے کسی ایسے قریبی دوست کی طرف اشارہ کر رہی ہے جو اس کے ساتھ گرداری کرے گا اور نئے عہد نامہ میں اگر آپ یہ پڑھنا چاہتے ہیں یوہنہ کے تیر میں باپ کے اٹھارہ آیت میں جب آخری فسا وہ کھا رہے تھے تو یسول مسیح نے یہ کہا جن کو میں نے چنا انہیں میں جانتا ہوں لیکن یہ اس لیے ہے کہ یہ نوشتہ پورا ہو کہ جو میری روٹی کھاتا ہے اس نے مجھ پر لات اٹھائی اب میں اس کو ہونے سے پہلے تم کو جتا دیتا ہوں تاکہ جب ہو جائے تو تم ایمان لاؤ کہ میں وہی ہوں اور یہ واضح طور پر جو پیش گوئی کی گئی وہ یہود اسکر یوتی کی گرداری کی طرف اشارہ کر رہی ہے اور یسو المسیح نے بھی پرانے عہد نامہ کی زبور کی کتاب کی آیت کو جو ہے وہ رپیٹ کیا یہ خود یسو کی مسایا شپ کو بھی جو ہے وہ ظاہر کر رہی ہے آگے ہم دیکھتے ہیں زکریہ کی کتاب ہے اس کا گیارہواں باب اور اس کی بارہ اور تیرہ آیت کو میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں اور میں نے ان سے کہا کہ اگر تمہاری نظر میں ٹھیک ہو تو میری مزدوری مجھے دو نہیں تو مت دو اور انہوں نے میری مزدوری کے لیے تیس روپے تول کر دیے اور خداون نے مجھے حکم دیا کہ اسے کمہار کے سامنے پھینک دے یعنی اس بڑی قیمت کو جو انہوں نے میرے لیے ٹھہرائی اور میں نے یہ تیس روپے لے کر خداون کے گھر میں کمہار کے سامنے پھینک دیے متی کی انجیل اس کا چھبیس ماں باب ہے اور اس کی چودہ سے سولہ آیت میں لکھا ہے اس وقت ان بارہ میں سے ایک نے جس کا نام یہودا اسکریوتی تھا سردار کاہنوں کے پاس جا کر کہا کہ اگر میں اسے تمہارے حوالے کر دوں تو مجھے کیا دو گے انہوں نے اسے تیس روپے تول کر دے دیے اور وہ اس وقت سے اس کے پکڑوانے کا موقع ڈھونڈنے لگا اور ہم دیکھتے ہیں کہ بعد میں یہودہ نے یہ سکے جو ہے یہ روپے جو تھے وہ واپس کیے اور وہ رقم جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ہیکل کے خزانہ میں نہیں رکھنی چاہی تھی اب ہم دیکھتے ہیں کہ زکریہ کی کتاب کی نبوت کا دوسرا حصہ جو ہے وہ متی کی انجیل اس کے میں باب کی جو ہے وہ تین آیت میں پورا ہوتا ہے جب اس کے پکڑوانے والے یہودا نے یہ دیکھا کہ وہ مجرم ٹھہرایا گیا تو پچھتایا اور وہ تیس روپے سردار کاہنوں اور بزرگوں کے پاس واپس لا کر کہا میں نے گناہ کیا کہ بے قصور کو قتل کے لیے پکڑوایا انہوں نے کہا ہمیں کیا تو جان اور وہ روپوں کو مقدس میں پھینک کر چلا گیا اور جا کر اپنے آپ کو پھانسی دی سردار کانو نے روپے لے کر کہا ان کو ہیکل کے خزانہ میں ڈالنا روا نہیں کیونکہ یہ خون کی قیمت ہے بس انہوں نے مشورہ کر کے ان روپوں سے کمہار کا کھیت پر دیسیوں کے دفن کرنے کے لیے خریدا اس سبب سے وہ کھیت آج تک خون کا کھیت کہلاتا ہے اس وقت وہ پورا ہوا جو یار نبی کی معرفت کہا گیا تھا کہ جس کی قیمت ٹھہرائی گئی تھی انہوں نے اس کی قیمت کے وہ تیس روپے لے لیے اب یہاں پر جو ہے وہ دو نبوتیں جو ہے وہ پرانے عہد نامہ کی جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہیں ایک یرمیہ کی کتاب میں لکھی ہے اور ایک جو ہے وہ زکریہ کی کتاب میں لکھی ہے زبور پچپن اور اس کی جو ہے وہ بارہ سے چودہ آیت میں لکھا ہے جس نے مجھے ملامت کی وہ دشمن نہ تھا ورنہ میں اس کو برداشت کر لیتا اور جس نے میرے خلاف تکبر کیا وہ مجھ سے عداوت رکھنے والا نہ تھا نہیں تو میں اس سے چھپ جاتا بلکہ وہ تو تو ہی تھا جو میرا ہمسر میرا رفیق اور دلی دوست تھا یہ پانچ پیش گوئیاں جو ہیں یہ پرانے میں یہودا کے بارے میں لکھی ہوئی کسی اور جو ہے وہ شاگرد کے بارے میں نہیں لکھی گئی سو ان چیزوں کو جاننا بے حد ضروری ہے اس نے کیوں گرداری کی اب ہم دیکھتے ہیں یوہنہ کی انجیل اس کا چھٹا باب ہے اور چونسٹھ آیت میں لکھا ہے مگر تم میں سے بعض ایسے ہیں جو ایمان نہیں لائے کیونکہ یسوع شروع سے جانتا تھا کہ جو ایمان نہیں لاتے وہ کون ہیں اور کون مجھے پکڑوائے گا بائبل مقدس کے اس حوالہ کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسو المسیح جانتا تھا کہ یہودا اسکر یوتی کبھی ایمان لایا ہی نہیں وہ کبھی یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ یسو خدا ہے یا یسو مسیح ہے جبکہ دوسرے شگرد برعکس اس کے انہوں نے یسو کو خداوند آمند کیا کر پکارا نے یہ کبھی لقب استعمال نہیں کیا اور اس کی بجائے یسو کو ربی کہا جو یسو کو محض ایک استاد کے طور پر تسلیم کرتا تھا جبکہ دیگر شگردوں نے بعض اوقات ایمان اور وفاداری کے بڑے دعوے کیے جیسا کہ یوہنہ کی انجیل ہے اس کا گیارمہ باب ہے اور اس کی سولہ آیت میں لکھا ہے پاس تومہ نے جسے توام کہتے تھے اپنے ساتھ کے شاگردوں سے کہا کہ آؤ ہم بیچ چلیں تاکہ اس کے ساتھ اور یودا اسکر یوتی نے کبھی ایسا نہیں کہا بلکہ اس طرح کی سیچویشن میں وہ ہمیشہ خاموش ہی رہا یوسف پر ایمان کی یہ کمی دیگر تمام باتوں کی بنیاد ہے جو اس کے بارے میں کہی گئی ہیں یہی بات ہم پر بھی لاگو ہوتی ہے کہ اگر ہم یسو کو مجسم خدا کے طور پر تسلیم کرنے میں ناکام رہتے ہیں اور اس بات پر یقین نہیں رکھتے کہ صرف وہی ہمارے گناہ کی معافی اور اس کے ساتھ آنے والی ابدی نجات فراہم کر سکتا ہے تو ہم خدا کے بارے میں غلط نظریہ رکھنے سے پیدا ہونے والے دیگر مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں دوسری بات یہودا میں نہ صرف مسیح پر ایمان رکھنے کی کمی تھی بلکہ اس کا یسو کے ساتھ ذاتی تعلق بھی بہت کم یا نہ ہونے کے برابر تھا جب ہم جو ہے وہ اناجیل میں دیکھتے ہیں تو جو شگردوں کی فہرست بنائی گئی ہے وہ تقریبا ہمیشہ ایک ہی ترتیب میں جو ہے وہ بنائی گئی جن میں معمولی فرق ہوتا ہے اور یہ عمومی ترتیب جو ہے یہ شگردوں کے یسو کے ساتھ ذاتی تعلق کی قربت کو ظاہر کرتی ہے ان تمام اختلافات کے باوجود پترس اور یعقوب اور یوہنہ ہمیشہ پہلے نمبر پر ہمیں نظر آتے ہیں یا ان کا ذکر پہلے کیا جاتا ہے یہودہ کا آپ کو ہمیشہ آخر میں ذکر ملے گا جو مسیح کے ساتھ اس کے ذاتی تعلق کی کمی کو ظاہر کرتا ہے اور مزید ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یسو یہودہ کے درمیان جو ہے ایک واحد وہ بات چیت ہے جہاں یسو نے یہودہ کو اس کے لالچ پر ملامت کی جیسے کہ یوہنہ کی انجیل اس کا بارمہ بھاب اس کی جو ہے وہ تین اور چار اور پانچ آیت میں جو ہے وہ جب مریم نے جٹا ماسی کا آدھا سیر خالص اور بیش قیمت عطر لے کر یسو کے پاؤں پر ڈالا اور اپنے بالوں سے اس کے پاؤں پونچھے تو وہاں پر جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ چار آیت میں لکھا ہے مگر اس کے شگردوں میں سے ایک شخص یہودا اسکریوتی جو اسے پکڑوانے کو تھا کہنے لگا یہ تک تین سو دینار میں بیچ کر غریبوں کو کیوں نہ دیا گیا اس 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 نے یہ اس لیے نہ کہا کہ اس کو غریبوں کی فکر تھی بلکہ اس لیے کہ چور تھا اور چونکہ اس کے پاس ان کی تھیلی رہتی تھی یعنی کہ وہ خزانچی تھا اس میں جو کچھ پڑتا وہ نکال لیتا تھا اور یہاں پر یہودا کا لالچ ہمیں صاف صاف نظر آتا ہے کہ وہ ایک لالچی شخص تھا اب دیکھتے ہیں تیسری بات میں کہ یہودہ کا یہی لالچ جو ہے وہ اس کو گرداری پر امادہ کرتا ہے یہودہ اتنا لالچی تھا کہ اس نے نہ صرف یسو کو بلکہ دیگر شگردوں کے اعتماد کو بھی دھوکا دیا ہے اس بات پر ہمیں جو ہے وہ صاف صاف پڑھنے کو ملتا ہے کہ یہودہ نہ صرف لالچی تھا بلکہ یسو المسیح کی جو ہے وہ ریزوریکشن کو اور اس کے مرنے کو تسلیم نہیں کرتا تھا اور وہ یسول مسیح کی اس لیے پیروی کر رہا تھا کہ یسو المسیح اگر حکومت کرے گا تو مجھے بھی کوئی عہدہ مل جائے گا اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ روپے پیسے کا بھی جو ہے وہ فائدہ اٹھانا چاہتا تھا اٹھاتا بھی تھا اور یہودا اسکریوتی کے بارے میں یہ بھی تھا کہ وہ یہ سمجھتا تھا کہ جو اسرائیل قوم کا مسایہ ہوگا وہ رومی تسلط کو ختم کرے گا اور اسرائیل کی قوم پر حکمرانی کے لیے ایک طاقتور مقام حاصل کرے گا اور اس کو لگا کہ یسو وہی جو ہے وہ حکمران ہے سو so اس امید میں وہ رہا اور وہ یسو المسیح کی جو ہے وہ سیاسی طاقت سے فائدہ حاصل کرنا چاہتا تھا لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ یسو المسیح کی جو حکومت ہے وہ زمین کی نہیں اور جب اس کو یہ پتہ چلا تو وہ بہت زیادہ نا امید ہوا اور اس نے جو ہے وہ گرداری کے لیے اپنا قدم اٹھایا اور وہ فقی فریسیوں کے پاس اس لیے ہی گیا کیونکہ جو اس کے خیالات تھے یسو بالکل اس کے بررقص جو ہے وہ کر رہا تھا کیونکہ یہودا بھی جو ہے وہ دوسرے فقی فریسیوں کی طرح یہودیوں کی طرح یہی سمجھتا تھا کہ جب مسایا آئے گا تو وہ رومی حکومت سے ہمیں آزادی دلائے گا اور اپنی حکومت قائم کرے گا اور یسو کو یہودی اس لیے بھی نہ تسلیم کر سکے اور نہ وہ کرنا چاہتے تھے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ جو مسایا آئے گا وہ اس طرح کا ہوگا لیکن یسو کے بارے میں وہ نہیں جانتے تھے اور اس لیے یسو کو ان یہودیوں نے جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا سو so, آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے آپ کو کیا سیکھنے کو ملا ہے کہ لالچ اور فریب اور یسو المسیح کو نہ جاننا جو ہے وہ ہمیں ہلاکت میں لے کر جاتا ہے آج بھی بہت سارے لوگ یسو المسیح سے دور ہیں اور وہ اس کی الوہیت کا صحیح طور پر نہ تجربہ انہوں نے کیا ہے اور نہ ان کو پتا ہے سو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ یسوع مسیح کی الوہیت یا اس کی ڈونیٹی کو ضرور جانیں اس کے بید کو سمجھے آپ کی زندگی بالکل تبدیل ہو جائے گی یسو کے ساتھ رہنے کے باوجود میریکلز دیکھ لکھنے کے باوجود وہ یسو پر ایمان نہیں لایا وجہ کیا تھی وجہ صرف یہی تھی کہ وہ یس المسی کے بارے میں اس طرح نہیں سمجھتا تھا جس طرح کتاب مقدس کہتی ہے اور اگر آج ہم بھی کے بارے میں اس طرح نہیں سمجھتے یا نہیں سوچتے یا ہمیں نہیں پتا جو بائبل مقدس یسو کے بارے میں اس کے کریکٹر کے بارے میں اس کی ذات یا اس کی فطرت کے بارے میں بتاتی ہے تو یاد رکھے ہم مسیح ہونے کے باوجود بھی ہم ہمیشہ کی زندگی نہیں پائیں گے ہم بھی جو ہے وہ گرداری کریں گے ہم بھی دنیا سے محبت رکھیں گے روپے پیسے سے محبت رکھیں گے یسو سے نہیں اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں تاکہ ہم آپ کے لیے جو ہے وہ اس سے بھی بہتر کانٹینٹ جو ہے وہ بنا کر لاتے رہیں اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے کیونکہ اس طرح کی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لاتے رہتے ہیں خدا مدا آپ کو برکت